hari baba te she abrar hai muftaj hai baba te she abrar hai she abrar hai muftaj hai baba te she abrar hai muftaj hai baba te نبیوں کے سردار ہوا وہ تو نبیوں کے سردار ہوا دے وہ تو نبیوں کے سردار ہوا دے شے ابرار ہے مفتار ہوا دے تیار کہتے سبحان اللہ میں مدینے کے تصور میں بیٹھا تجدید مدینے کے تصور میں بیٹھا تجدید سچ چاہتے نہیں سچ اپنے کٹا دیتے سچ چاہتے نہیں سچ اپنا کٹا دیتے ہیں سچ چاہتے ہیں Thank you.